अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम बैक। फ्रेंड्स, पाकिस्तान नेवी में बतौर सेलर एंड एफएमटी के लिए रजिस्टर होने का कंप्लीट तरीकाकार क्या है, आपने ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, आज की वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रैक्टिकल करके बताने वाला हूँ। बहुत सारे ये क्वेश्चंस पूछ रहे हैं कि जी ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है, कंफ्यूजन का शिकार हैं, तो मैं आज मुकम्मल तौर पे आपके सामने आपको अप्लाई करके बताने वाला हूं। आपने वीडियो एंड तक देखनी है। जिन दोस्तों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल सब्सक्राइब कर लें। और टेस्ट की प्रिपरेशन के हवाले से सेलर्स की काफी सारी वीडियोस हमारी प्लेलिस्ट में मौजूद हैं और एफएमटीज की भी कुछ वीडियोस मौजूद हैं, कुछ हम अभी रिसेंटली अपलोड करने वाले हैं। तो आपकी टेस्ट प्रिपरेशन भी हम फ्री ऑफ कॉस्ट कराएंगे। वीडियो शुरू करते हैं जी। सबसे पहले आपने वेबसाइट पे जाना है जो कि पाकिस्तान नेवी की ऑफिशियल वेबसाइट है www.joinparknavy.gov.pk। ये आपने जैसे ही लिखा आपने ये क्लिक करना है तो आपके सामने जो है पाकिस्तान नेवी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी। अच्छा, ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होते ही सामने आपके ये एक अनाउंसमेंट है, इसको आपने दरगुजर नहीं करना है, इसको आपने इग्नोर नहीं करना है, आपने इसको गौर से पढ़ना है। ये अनाउंसमेंट ये है कि आप जब भी टेस्ट के लिए जाएंगे तो आपकी जो रजिस्ट्रेशन स्लिप होगी उसके साथ आपका CNIC मैंडेटरी है। CNIC के बगैर आप टेस्ट में अपीयर नहीं हो सकते। अगर आप अबव 18 है तो आपका जो है नॉर्मल CNIC बन सकता है। अगर आप बिलो 18 है तो आपने जो माइनर वाला CNIC नादरा से इश्यू होता है वो लेकर जाना है। बस सूरत दीगर आपको टेस्ट में बैठने नहीं दिया जाएगा। आगे चलते हैं। इसको आपने ये अनाउंसमेंट रीड करनी है, उसके बाद इसको यहाँ से क्लोज करना है। आपने विंडो को स्क्रॉल डाउन करना है। अगर मोबाइल से अप्लाई कर रहे हैं तो आपने सबसे पहले डेस्कटॉप मोड पे जाके फिर ये वेबसाइट इंटर करनी है और यहाँ पे आपके सामने ये सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपका जो कंसर्निंग अभी वैकेंसी के हवाले से जो लेआउट है वो है ये सेलर का। तो यहाँ पे आप जाएंगे तो सबसे पहले व्यू एड है। अगर आपने एडवर्टाइज देखनी है अपनी जो क्राइटेरिया है उसके हवाले से तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। मजीद आपको अगर इसमें कोई डिस्क्रिप्शन चाहिए कि जी हमें किन किन टेस्ट के मराइल से गुजर के आगे जो है परफॉर्म करना होगा और भर्ती होना होगा, तो आपने नीचे ऐड के नीचे क्राइटेरिया का बटन है, यहाँ से आप क्राइटेरिया और सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट इंस्ट्रक्शंस के साथ जो है पाकिस्तान नेवी ने प्रोवाइड किया, आप पढ़ के मुस्तफीद हो सकते हैं। और ये भी आपने जैसे रीड आउट कर लिया, अब आपने करना है रजिस्टर नाउ। सही है, रजिस्टर नाउ के ऊपर आप जैसे ही जाएंगे आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। अब आपके सामने जो इंटरफेस खुलेगा यहाँ से आप अपनी कंसर्निंग वैकेंसी में अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये वाला रजिस्ट्रेशन फॉर्म आपके सामने ओपन हो रहा है। यहाँ पर आपने सबसे पहले देखना है एडवर्टाइजमेंट। एडवर्टाइजमेंट आपने कौन सी चूज करनी है, अभी सेलर बैच A2026, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है। अब आपने आगे ब्रांच चुननी है। ब्रांच से मुराद ये है कि जितनी भी वैकेंसीज इस एडवर्टाइज के अंदर मौजूद हैं वो आपने यहाँ पे देख लेनी है। इसमें डायरेक्ट एंट्री सेलर हैं IT के, डायरेक्ट एंट्री सेलर IT ब्रांच के, ये 2 कैटेगरीज हैं। फिर IT ब्रांच के ITT 1 है, सेलर, स्टिफेड, मैरीन, MTD, म्यूजिशियन, नायब खतीब, नेवल पुलिस, PT ब्रांच, सैनिटरी वर्कर्स, टेक्निकल सेलर एंड सेलर FMT। इसमें से जिसके लिए आप अप्लाई करना चाह रहे हैं आप सिलेक्ट करें। मिसाल के तौर पे आप सेलर FMT के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपने ये सेलर FMT के ऊपर क्लिक किया। जैसे ही आपने क्लिक किया तो आपके सामने ये कंप्लीट जो है क्राइटेरिया ओपन हो गया कि जी आपने एक तो आपकी एज जो है वो 16 to 20 ईयर्स होनी चाहिए, 1/7/2026 तक हाइट इतनी होनी चाहिए, अनमैरिड होना चाहिए, मैट्रिक साइंस बायोलॉजी के साथ 65%, ये क्राइटेरिया आपका ओपन हो जाएगा। ये आपने केयरफुली रीड करना है, इसमें से कोई चीज मिसमैच नहीं होनी चाहिए। फिर आपने जो सिलेक्ट करना है PNR&SC, पाकिस्तान नेवल रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन सेंटर। ये बहुत ही एहतियात से आपने चूज करना है। एक दफा आपने सिलेक्शन सेंटर जो भी चूज कर लिया उसको आप बाद में चेंज नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पे आपने यहाँ पे सिलेक्शन सेंटर रावलपिंडी या कराची या मुल्तान आपने कोई भी जो है सिलेक्ट कर लिया। अब उसके बाद आप आगे चलेंगे, यहाँ पे आपकी टेस्ट डेट आपने अपनी मर्जी से चुननी है, 24, 26, 29, 30। अगर आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है तो शुरू की डेट चुन लें। अगर आपकी प्रिपरेशन नहीं है तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप एंड की डेट चूज करें।
آپ نے جیسے یہاں پہ ٹیسٹ کی ڈیٹ چوز کی تو ٹائم آپ دیکھ لیں، ٹائم آپ نے تقریباً سیکنڈ 2 آپشن میں سے کوئی ایک چوز کر لیں آپ، 10 یا 11 بجے والا، کیونکہ آپ جلدی چلے جائیں گے تو وہاں سے جو اسٹوڈینٹس آتے ہیں تھوڑا بہت آپ کو گائیڈ لائن بھی دے دیتے ہیں. یہاں پہ آپ نے ٹیسٹ کا جو ہے ٹائم چن لیا ہے. اب یہاں پہ ہے کہ شہید نیول وارڈ، اگر آپ کے پیرنٹس میں سے کوئی آپ شہداء کے بچوں میں سے ہیں، فیملی میں سے ہیں تو، یا پھر آپ کے والد والدہ نیوی میں ہیں، سرونگ ہیں، تو آپ یہ والا کالم سلیکٹ کر سکتے ہیں. اگر نیول وارڈ سرونگ ہیں تو نیول وارڈ چنیں گے، نہیں تو آپ پی این شہید یہ کالم چنیں گے. اگر دونوں میں سے کوئی بھی نہیں ہے تو آپ یہ ناٹ اپلیکیبل ہی رہنے دیں گے. باقی 2 آپشن چننے سے آپ کو کچھ جو ہے رعایت مل رہی ہے اکیڈمک پرسنٹیج میں اور ایج میں، آپ کو جو کچھ ریلیکسیشن مل سکتی ہے. آپ نے ناٹ اپلیکیبل پہ رہنے دینا ہے. یہاں پہ آپ نے پکچر اپلوڈ کرنی ہے. اچھا یہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ ٹو ریڈیوس یور پکچر سائز ٹو 20 KB یو مے یوز دس لنک. اگر آپ نے پہلی پکچر جو ہے ایڈٹ کر کے اس کی جو سائز ہے وہ آپ نے 20 KB کر لیا تو آپ ڈائریکٹ یہاں پہ کلک کر کے ویڈیو آپ پکچر آپ اپلوڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ کے پاس پکچر بڑی اور آپ کو نہیں پتا کہ اس کا سائز 20 KB سے بڑا ہے یا 20 KB سے کم ہے تو آپ نے یہاں پہ ری سائز پکچر پہ کلک کرنا ہے اور پھر آپ نے اس پکچر پہ کلک کر کے اپلوڈ پہ بٹن پریس کر دو گے تو آپ کی پکچر اپلوڈ ہو جائے گی. آگے چلتے ہیں کینڈیڈیٹس کا نام. تو یہاں پہ آپ نے کینڈیڈیٹ کا نام آپ نے کوئی بھی آپ لکھ سکتے ہیں. آپ نے XYZ لکھ دیا، کوئی بھی نام آ گیا. CNIC نمبر آپ نے انٹر کرنا ہے. صحیح ہے. یہ آپ نے CNIC انٹر کر دیا. یہاں پہ آپ نے فادر نیم لکھنا ہے، ABC XYZ کوئی بھی لکھنا ہے. یہاں پہ آپ نے جو ہے پیرنٹ کا یعنی فادر کا جو ہے وہ آپ نے CNIC لکھنا ہے. یہ میں ویسے ہی فرضی لکھ رہا ہوں، آپ نے کیئرفلی جو ہے دیکھ کے یہ CNIC نمبر لکھنا ہے. یہاں پہ آپ نے جینڈر سلیکٹ کرنا ہے. چونکہ FMT سلیکٹ ہوا ہوا ہے تو یہاں پہ فیمیل آئے گا. اوپر اگر آپ سیلر کیٹیگری میں ٹیکنیکل یا میرین سلیکٹ کریں گے تو اس میں میل کا آپشن آ رہا ہوگا، آپ میل کا بھی چوز کر سکتے ہیں. ہائٹ آپ اپنی یہاں سے لکھیں 5'3", 5'4", جو بھی 4 فٹ 8 انچز سے زیادہ ہونی چاہیے. یہاں پہ ان میرڈ ہونا چاہیے، یہ آپ کو پہلے میں بتا چکا ہوں. ریلیجن آپ کوئی بھی جو چن سکتے ہیں. پروونس آپ جو بھی آپ کا کنسرننگ پروونس ہے آپ نے وہ چننا ہے. اب اس کے بعد آپ نے ڈسٹرکٹ سلیکٹ کرنا ہے. صحیح ہے. اب آپ نے ڈیٹ آف برتھ لکھنی ہے. صحیح ہے. ڈیٹ آف برتھ آپ نے لکھنی ہے. یہاں پہ آپ نے منتھ لکھنا ہے. سب سے پہلے آپ نے یہاں سے ایئر سلیکٹ کرنا ہے. جیسے مثال کے طور پہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ جو ہے جو بھی آپ کی ڈیٹ آف برتھ ہے آپ یہاں سے اسکرال کر کے اپنے حساب سے لکھ سکتے ہیں. لیکن ایج لمٹ جو ہے اس میں چینج نہیں ہونی چاہیے. جو ایج کا کرائٹیریا ہے اس سے وہ میچ ہونا لازمی ہے. یہاں پہ آپ اسکرال ڈاؤن بھی کر سکتے ہیں. ڈائریکٹ جو ایئر ہے فیبری 2025-26 وہاں سے بھی آپ سلیکٹ کر سکتے ہیں. یہ جیسے آپ کی ڈیٹ آف برتھ آپ نے یہاں سے چوز کرنی ہے. یہ آپ نے کوئی بھی ڈیٹ آف برتھ جو ہے چوز کر لی ہے. ایج کرائٹیریا ڈز ناٹ میچ کیونکہ یہ میں نے ڈیٹ صحیح نہیں چنی تھی. آپ نے یہاں سے اپنی ڈیٹ آف برتھ صحیح سے چننی ہے. مثال کے طور پہ 2007 کی آپ کی ڈیٹ آف برتھ ہے، یہ جنوری کی ہے اور 7 جنوری 2007 یہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ آ گئی. یہاں سے چنیں گے. ای میل ایڈریس آپ نے لکھ دینا ہے. پوسٹل ایڈریس آپ نے لکھنا ہے. پھر پرماننٹ ایڈریس. پوسٹل ایڈریس آپ نے دھیان سے لکھنا ہے کیونکہ آپ کی فردر کورسپونڈنس جو ہے وہ پوسٹل ایڈریس پہ کی جائے گی. پرماننٹ ایڈریس جو آپ کا CNIC کے اوپر لکھا ہوگا وہی جو ہے ایکسیپٹیبل ہے وہی لکھا جائے گا. موبائل نمبر ایکٹیو موبائل نمبر آپ نے دونوں لکھنے ہیں، اپنا بھی
اور فادر کا بھی، کیونکہ آپ کا ہر سٹیج کے بعد جو سلیکشن کا پروسیس ہے وہ تھرو SMS آپ کو ایکٹیو موبائل نمبر پہ ہی کمیونیکیٹ کیا جائے گا۔ اب آپ آ جائیں لاسٹ اسٹیپ، اکیڈمک ایجوکیشنل کوالیفیکیشن۔ یہ لازمی ہے، اس میں آپ نے یہاں پہ اپنی کوالیفیکیشن میٹرک سائنس وتھ بایولوجی ہونی چاہیے FMT کے لیے، کچھ کے لیے جو ہے سائنس ٹریڈ اور کچھ کے لیے آرٹس بھی ایکسیپٹیبل ہے۔ بورڈ آپ لکھیں گے، یہاں سے آپ نے کون سے بورڈ سے، گجرانوالہ بورڈ سے آپ نے کیا ہے۔ مارکس کی پرسنٹیج کتنی ہے، جیسے آپ کی 70% ہے تو آپ 70% لکھ دیں گے۔ اب جیسے آپ اپلائی کا بٹن کریں گے تو آپ کا اپلائی ہو جائے گا۔ یہ سمپل سا پروسیس ہے، اس سے آپ اپلائی کر سکتے ہیں اور یہ مکمل پروسیس ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ آپ کو رجسٹریشن سلپ کیسے ملے گی اور کب ملے گی۔ اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ مین جو آپ کا انٹرفیس ہے اس کے اوپر آپ نے جانا ہے، یہ اپلائی کا بٹن پریس کرنے کے بعد، صحیح ہے، اور یہاں پہ رجسٹر ناؤ کے بعد آپ رجسٹریشن سلپ پہ کلک کریں گے۔ رجسٹریشن سلپ پہ جیسے ہی کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک نیا انٹرفیس کھل جائے گا پاکستان نیوی کی آفیشیل ویب سائٹ کا۔ یہ آپ کے سامنے ہے، یہاں پہ آپ NIC لکھ کے سبمٹ کریں گے اور آپ کی جو رجسٹریشن سلپ ہے وہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی۔ تو امید ہے دوستوں میں نے مکمل طریقے سے آپ کو اپلائی کرنے کا بتا دیا ہے۔ جن دوستوں کو ویڈیو اچھی لگی، انفارمیٹیو لگی، وہ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔